ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، نوشہر و فیروز کے قریب دریائے سندھ میں کشتی الٹنے سے چار افراد جاں بحق ہو گئے۔ مورو کے قریب بگھیا کیٹی کے مقام پر کشتی الٹنے سے چار افراد جاں بحق ہو گئے۔ نوشہر و فیروز کے قریب دریائے سندھ میں بگھیا کیٹی کے مقام پر کشتی الٹنے سے 24 افراد ڈوب گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی مقامی افراد نے اپنی مدد آپ کے تحت ڈوبنے والے افراد کی تلاش شروع کر دی اور 19 افراد کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ حادثے میں چار افراد جاں بحق ہو گئے اور ایک شخص تاحال لاپتہ ہے، جس کی تلاش جاری ہے۔ ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، نوشہر و فیروز کے قریب دریائے سندھ میں کشتی الٹنے سے چار افراد جاں بحق ہو گئے۔